www.attableek.com, the reviver of Iman. قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائدة من السماء تقول لنا عيدا لاولنا واخرنا وآية منه وارزقنا وانت خير الرازقين. قال الله اني منزلها عليكم ومن يكفر بعد منكم فاني اعذبه عذابا لا اعذبه احدا من العالم. صدق الله. بزرگوں اور بھائیوں، ذہن میں یہ آیت آئی اس لیے کہ اس آیت میں تعالیٰ جل شانہ نے بہت عجیب مضمون بیان فرمایا. میں پہلے اس کا مختصر ترجمہ آپ کو کروں. قال الحواریون، حواری بولتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ جو ان کے ماننے والے تھے. وہ تھے بنی اسرائیل، وہ کوئی اور نہیں تھے، بنی اسرائیل ہی تھی اور بنی اسرائیل ہی میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نبی بن کر آئے. بنی اسرائیل کے آخری نبی ہے عیسیٰ علیہ السلام. لیکن افسوس کہ ان بنی اسرائیل نے اس آخری پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں مانا، تاکہ ان کے مارنے کی سازش کی، ان پر طرح طرح کے الزام رکھے، جبکہ پہلا ہی معجزہ اللہ نے بتایا تھا کہ یہی عیسیٰ پیدا ہوئے اور ایک دن کے ہیں اور بات کر رہے ہیں. انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا. بھلا ایک دن کا بچہ کوئی بولتا ہے؟ اتنا بڑا معجزہ بتایا پھر بھی نہیں مانا. تو خیر، حواری یہ وہ لوگ تھے جو عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے تھے. انہوں نے ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ درخواست کی کہ کیا تمہارا رب قادر ہے اس بات کے اوپر، هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائدة من السماء، کہ آسمان سے ہمارے لیے خوان بھیجے. خوان کھانے کا جو کھنچا ہوتا ہے بڑا، اس کو کہتے ہیں خوان. مائدة اس کو مائدہ کہا جاتا ہے، ویسے دسترخوان کو بھی مائدہ بولا جاتا ہے عرب کے اندر، اور اسی لیے اس سورت کا نام سورہ مائدہ ہے. یہ سورہ مائدہ کی آیت، هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لاولنا واخرنا، تاکہ وہ خوشی کا دن بن جائے ہمارے لیے بھی، ہمارے پچھلوں کے لیے بھی، آنے والوں کے لیے. وآیت منك، اور عیسیٰ تیری طرف سے ایک معجزہ ہو جائے، نشانی بن جائے گی تیری نبوت پر. اور زکنا وانت خیر الرازقین، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پہلے بنا کہ دیکھو اس طرح کے سوالات اللہ سے نہ کرو، اسے نہ مانگا کرو اللہ سے. لیکن جب بہت اصرار قوم نے کیا، بہت اصرار، غور سے سنو اس بات کو، آخر قرآن کیوں اس کو ہمیں سنا رہا ہے؟ کیا ضرورت پڑی تھی کہ قرآن اس کو ہمیں سنا رہا ہے؟ جب بہت اصرار کیا تو رب تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا انی منزل علیہ، میں اتاروں گا، میں قادر ہوں کہ آسمان سے خوان اتر جائے. لیکن یاد رکھو تم مانگ رہے ہو، میرا نبی تو تمہیں منع کر رہا ہے. فمن یکفر بعد منکم، اگر میری اس بڑی نعمت کے آ جانے کے بعد جو اللہ کی طرف سے تمہاری مانگی ہوئی، فَمَنْ يَكْفُرْ بَعْدَ مِنْهُ، اگر ناشکری تم نے کی، فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا، پھر میں وہ عذاب تمہیں دوں گا، لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ، جو دنیا میں میں نے کسی کو نہیں دیا ہوگا. أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ، دنیا میں میں نے کسی کو نہیں، وہ عذاب تمہیں دوں گا. قوم ضد پر تھی، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا ایک مہینے کے روزے رکھو، مہینے کے روزے رکھو. یہ روایت علامہ جریر طبری رحمت اللہ علیہ کی تفسیر طبری میں عبداللہ ابن عباس کے واسطے سے،
اور قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر مظہری میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے بہت تفصیل سے نقل فرمائی اسی آیت کی شان اسی آیت کے ذیل اور اسی آیت کی تفسیر عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ایک مہینے کے روزے رکھو انہوں نے روزے رکھے جب مہینہ پورا ہوا تو پھر کہنے لگے کہ عیسیٰ ہمارا دستور یہ ہے کہ جب کوئی مہینے بھر کام کرتا ہے تو اس کو کھانا کھلایا جاتا ہے ہم نے تیرے رب کا کام کیا مہینے بھر کے روزے رکھے تو اب ہمیں دسترخوان ملنا چاہیے تو یہ آیت یعنی ان پر یہ آیت مطلب اس کا جو ہے میننگ اترا ان پر ان کی کتاب پر کہ انی منزلہا علیکم میں اتاروں گا فمن یکفر بعد منکم فانی اعذبہ عذابا اب اللہ نے خوان اتارا دسترخوان وہ اللہ کا دسترخوان اس کی شان کی بہترین قسم کے کھانے ہوتے ہیں وہ کم تھا امیر بھی کھائیں غریب بھی کھائیں سب کھائیں لیکن کھانے کی حد تک اجازت ہے لے جانے کی اجازت ہے چھپانے کی یا امتحان ہو رہا ہے تمہارا مانگا ہوا ہے نا معجزہ تم نے مانگا ہے تم نے اس نعمت کا مطالبہ کیا دسترخوان تک کی اجازت ہے لے جانے کی اجازت نہیں لیکن اس کے باوجود ان کے امیروں نے ان کے مالداروں نے ان کی عزت اور شرفا نے اللہ کے حکم کی نبی کے حکم کی بغاوت کر کے خیانت کرنا شروع کی اور بھر بھر کر لے جانے دیتے وہ تو جنتی کھانا تھا کبھی ختم ہونے والا نہیں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سن ہجری 9 میں جب صلاۃ الکسوف آفتاب میں گرہن لگا حضرت نے نماز پڑھائی بہت لمبی نماز ایک رکعت میں 5 پارے حضرت اسماء فرماتی ہے کہ مجھے چکر آ رہے تھے دولانے سے تو میں جا کر سر پر پانی ڈال دی تھی اور پھر آ جاتی اتنی لمبی حضرت نے نماز پڑھائی اور اس نماز میں حضرت آگے چلے پھر پیچھے صحابہ فرماتے ہیں نماز کے بعد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عجیب عمل ہم نے آپ کا دیکھا آپ آگے چلے پیچھے فرمایا آگے اس لیے میں چلا کہ تعالیٰ نے میرے سامنے جنت کو کھول دیا وہ کوئی تصویر نہیں تھی وہ کوئی آرٹیفیشل چیز نظر نہیں آ رہی تھی وہ کوئی مصنوعیت نہیں تھی حقیقتاً جنت کھول دیا اللہ www.atabliq.com The Reviver of Iman اگر میں لے لیتا تو میری عمر قیامت تک کھاتی رہتی کبھی ختم نہ ہوتا اس لیے کہ جنت کی نعمت میں ختم ہونا ہے نہیں لیکن کیوں نہیں لیا فرمایا ایمان بالغیب نہیں رہے گا جب مشاہدہ ہو گیا دیکھ لیا تو پھر ایمان کہاں رہا اس لیے میں نے نہیں اور میں جو پیچھے ہٹا تو پھر اللہ نے جہنم پیش کی میرے سامنے اور میں اس کی آگ کو دیکھ کر کے پیچھے ہٹا اور میں نے اس میں ایک عورت کو دیکھا کہ ایک کیت اور بلی اس کو نوچ رہی تھی اس لیے کہ اس نے دنیا میں ایک کیت اور بلی پالی تھی اس کو کھانا نہیں کھلایا اس پر ظلم کیا اور اس کو چھوڑا بھی نہیں تاکہ وہ کہیں جا کر کے کھا لے فرمایا حالانکہ وہ عابدہ زاہدہ متقیہ اور سب کچھ تھی لیکن ایک اینیمل اور جانور پر ظلم کرنے کی وجہ سے وہ جہنم میں گئی صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ اینیمل کے بھی حقوق ہے فرمایا اس کے بھی حقوق تو پھر انسانوں کے حقوق کیسے ہوں گے تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضرت نے فرمایا میں گریپس لے لیتا تو قیامت تک تھا تو جنت کی نعمت میں فنائیت نہیں ختم ہونا نہیں فرماتے ہیں کہ وہ دسترخوان جو اللہ کی طرف سے اتارا گیا تھا وہ خان جو اتارا گیا تھا اس کا کھانا کبھی ختم ہی نہیں ہو رہا تھا لیکن کہا گیا تھا کہ خیانت نہ کرنا چوری نہ کرنا ان کے مالداروں نے ان کے شرفا نے ان کی عزت والوں نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی اور تھیلے بھرے
بال اور خوب خیال. تو روایتوں میں ہے کہ منع کرنے کے باوجود جب یہ کام کیا تو ایک رات ایسی آئی ان پر کہ اب تعالیٰ دل نشان ہونے ان کے چہروں کو خنزیر کا چہرہ بنا دیا، پیت کا چہرہ بنا دیا. صبح جب اٹھے ہیں وہ شرفا تو ان کے چہرے پیت کے ہیں. جسم انسان کا ہے لیکن چہرہ پیت کا ہے. اب حضرت عیسیٰ ان کے نام سے پکار رہے ہیں تو وہ گردن ہلا رہے ہیں لیکن بولنے کی سکت نہیں، زبان بند ہو گئی. اور اب تعالیٰ نے ان کو پیت بنا دیا اور وہ تین دن زندہ رہے. اور تین دن زندہ رہنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو مار دیا، ان کی نسل نہیں چلی، وہ ختم ہو گئے. اس لیے کہ مشق سودا جس کو اللہ مشق کر دیتا ہے ان کی نسل نہیں چلتی، پھر اللہ ان کو موت دے دیتا ہے. تو تین دن تک یہ اسی شکل میں رہے، روتے رہے، آنسو بہتے رہے. اللہ نے کہا تھا وَعَذِّبُهُ لَا وَعَذِّبُهُ أَحَدًا مِّنَ الْعَالَمِينَ، پھر میں ایسا عذاب دوں گا جو دنیا میں میں نے کسی کو نہیں دیا. اسی واقعے کو نقل کر کے حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے اب اس امت کو خطاب کیا، حضرت عمار نے، اے لوگو اللہ تعالیٰ نے تمہیں بھی بہت نعمتیں دی. نعمت دو طرح کی ہمارے اوپر، ایک وہ نعمت ہے جو اللہ نے دی، اس نعمت کی ناشکری پر بھی اللہ کا عذاب آتا ہے. لئن شکرتم لازیدنکم، شکر کرو گے تو زیادہ، ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے. یقیناً ہم نے نہیں مانگا، اللہ نے دی، جسم اللہ کا دیا ہوا، حیات اللہ کی دی ہوئی، خوبصورت بدن اللہ کا دیا ہوا، حیات اللہ کی دی ہوئی، ہم نے نہیں مانگا اس نے دیا. لیکن اس کی ناشکری پر بھی عذاب آتا ہے. اور ایک وہ نعمت ہے کہ جو ہم نے مانگی اللہ سے، اے اللہ مجھے یہ نعمت دے دے، یہ اللہ مجھے یہ نعمت دے دے، اللہ مجھے اولاد دے دے، مجھے فلاں چیز دے دے، ہم نے مانگ مانگ کر اللہ سے، اور پھر اس کو مانگنے کے بعد اگر ہم اللہ کی ناشکری کریں گے تو ہمارے ابن یاسر فرماتے ہیں کہ یاد رکھو عذاب تو دونوں نعمت کی ناشکری پر آتا ہے، لیکن مانگی ہوئی نعمت کے بعد جو عذاب آتا ہے وہ بڑا سخت ہوا کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ وہ ابتلاءات، وہ امتحانات، وہ حالات، وہ مسائل، وہ پریشانیوں میں ڈال دیتا ہے کہ انسان یہ کہتا ہے کہ یہ کہاں سے آتا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ہمارا مانگا ہوا ہے، ہم نے جس نعمت کو مانگا تھا ہم نے اس کا شکریہ ادا نہیں کیا، اس کا شکر اس کی شان کے مطابق. مثلاً اللہ نے خوبصورت جسم دیا، اس کا شکر عبادت ہے. اللہ نے بہترین کھانا دیا، اس کا شکر اس کی تعریف ہے. حق تعالیٰ نے اگر کاروبار اور رزق حلال دیا، اس کا شکر اس میں سے خرچ ہے. اللہ تعالیٰ نے صالح اولاد عطا فرمائی، اس کا شکر اولاد کو دیندار بنانا ہے، ان کو نیک بنانا ہے. اگر اللہ نے اچھی بیوی دی تو اس کو عبادت پہ لانا ہے، چیز کا شکر اس کے مطابق ہوا ہے. مفسرین نے قرآن کریم میں ایک واقعہ لکھا ہے، ثعلبہ نام کے صاحب تھے، ثعلبہ ان کا نام تھا، غریب آدمی تھے، نبی علیہ السلام کے پاس بار بار آ کر کہتے تھے اللہ کے نبی دعا کر دیجئے رزق کے دروازے کھل جائے، اللہ کے نبی دعا کر دیجئے رزق کے دروازے کھل جائے. تو حضرت نے ان کو کہا کہ دیکھو جس حالت میں ہو صبر کرو، خامخواہ نہ مانگو تم آگے بڑھ کر، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے پیچھے مصیبت تم پر آ جائے. نہیں نہیں اللہ کے نبی، میں ضرور اس پر اللہ کا شکر ادا کروں گا، فلاں کروں گا، فلاں کروں گا. حضرت رحمت للعالمین تھے، دعا کی ان کے لیے. رب کریم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو قبول فرمایا، ان کی غریبی کی حالت بدلتی چلی گئی، اچھی حالت سے تبدیل ہوتی چلی گئی. اب جو بڑھتا گیا بڑھتا گیا بڑھتا گیا مال، تو وہ مدینہ چھوڑ کر کے بہت دور رہنے چلے گئے، کھیتوں میں رہنے لگے. اور حال یہ ہوا کہ جمعہ تو جمعہ
عام نمازیں بھی ان کی غائب ہو گئی، نمازیں عام نمازیں. حضرت نے ایک مرتبہ فرمایا سالمہ اینا سالمہ، سالمہ نظر ہی نہیں آتا. تو وہ صحابہ نے فرمایا کہ حضرت بہت مال ہو چکا ہے، اور چونکہ وہ زمانے کا، اس زمانے کا مال اینیملس تھے، اونٹ تھے، گوز تھے، اس کے لیے بڑی زمین چاہیے. تو کہا وہ تو بہت دور اب ہے. حضرت نے فرمایا کبھی اس نے زکات تو دی نہیں، اینیمل پر بھی زکات ہے، اونٹوں پر بھی زکات، بکریوں پر بھی زکات، زکات ہے اس پر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نصاب بیان فرمایا، فرمایا اس نے کبھی زکات تو دی نہیں. تو حضرت نے ایک خط لکھ کر کے پیغام اس کے نام بھیجا اور کہا کہ تمہارے اوپر زکات فرض ہے، اور اتنی زکات تمہیں ادا کرنا چاہیے، اپنے مال کا حساب کرنا. تو جب نبی علیہ السلام کا خط پہنچا ہے، حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی معرفۃ القرآن میں اس کو لکھا ہے، جب خط پہنچا ہے تو وہ خط پڑھ کر کے کہنے لگا یہ تو کوئی ٹیکس معلوم ہوتا ہے، مسلمانوں سے ٹیکس نہیں لیا جا سکتا، یہ تو ٹیکس معلوم ہو رہا ہے اور نہیں لیا. وہ صاحب جو گئے تھے وہ خالی ہاتھ واپس آئے، فرمایا یا رسول اللہ یہ جواب دیا. تو حضرت نے فرمایا کہ میری دعاؤں کے بل بوتے پر اللہ تعالیٰ نے اس کو دولت دی، اور آج اسلام کے اس فرض کو وہ ٹیکس سے تعبیر کر رہا ہے، اس کے مال کی اسلام کو ضرورت نہیں. اب تعالیٰ نے اسی وقت آیت اتاری وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهِ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. کچھ لوگوں نے عہد کیا کہ اگر مجھے اللہ نے مال دیا، لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ، میں بہت صدقہ کروں گا، وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور میں بڑا نیک بن جاؤں گا، بہت عبادت کروں گا اللہ. فلما آتاہ من فضلہ، اللہ کہتا ہے جب میں نے اس کو دیا اپنے فضل سے، بخیلو، اس نے بخل کیا، وتولوا، اور منہ پھیر لیا، وہم عنہ معرضون، اللہ کہتا ہے میرے محبوب مجھے تو پہلے سے معلوم تھا کہ وہ دینے والا نہیں، لیکن تیری دعا کی وجہ سے میں نے دے دیا. فعاقبہم نفاقا فی قلوبہم الى يوم يلقونه. پیغمبر آپ کو اس نے جو جواب دیا، میں نے گزشتہ جمعرات کو بھی کہا تھا کہ گستاخی رسول اللہ کو برداشت نہیں، نبی کی گستاخی وہ بالکل برداشت نہیں کرتے. فعاقبهم نفاقا في قلوبهم الى يوم يلقونه، فرمایا میں نے قیامت تک کے لیے اس کے دل میں نفاق ڈال دیا، اس کو منافق بنا دیا. الى يوم يلقونه بما اخلف اللہ، وعدہ خلافی کی، کہا تھا نبی سے کہ میں برابر اس کی زکات ادا کروں گا، میں خوب نیک بن کر کے عبادت کروں گا، سب چھوڑ دیا. بما اخلف اللہ وبما کانوا یکذبون، اور جھٹلایا آپ کو. میرے بھائیوں، اس واقعے سے یہ پتا چلتا ہے کہ انہوں نے خود مانگا اپنے، اور جب مانگا تو نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ کی اس نعمت کی، جو مانگی ہوئی نعمت کی، اس کی ناشکری کی کہ اس کی زکات ادا نہیں. کیا مسئلہ ہوا؟ جب یہ آیات ہوئی تو ان کے رشتہ داروں نے جا کر صالبہ کو بتایا کہ تیرے خلاف یہ آیت ہوئی ہے. وہ دوڑا دوڑا زکات لے کر کے آیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. حضرت نے فرمایا اللہ تیرا محتاج نہیں ہے، تو اللہ کا محتاج ہے، تیرے زکات کی کوئی ضرورت نہیں، منع کر دیا. صدیق اکبر کے دور میں وہ اپنی زکات لے کر کے آئے، صدیق نے فرمایا میرے نبی نے قبول نہیں کی، میں کیسے کروں. حضرت عمر کے دور میں وہ زکات لے کر آیا، عمر نے فرمایا میرے دونوں بڑوں نے قبول نہیں کی، میں کیسے کروں. دور عثمانی میں اس کی موت ہو گئی، لکھا ہے اس کے حالات میں کہ موت کے موقع پر چہرہ بالکل سیاہ اور کالا ہو گیا. میرے بھائیوں، ہم جو نعمتیں اللہ سے مانگتے رہتے ہیں، اللہ مجھے اولاد عطا فرما، مجھے بیوی عطا فرما، مجھے کاروبار عطا فرما، مجھے صحت عطا فرما، مجھے عافیت عطا فرما، تو پھر ان نعمتوں کا حق بھی ادا کرو. اور ان نعمتوں کا حق کیا ہے؟ ہم اللہ کی شکر گزاری کریں، عبادت کی شکر، ہم اس کی شکر گزاری کریں، اس کے راستے میں خرچ کی شکر.
ہم اس کی شکر گزاری کریں راتوں میں کچھ اللہ کے سامنے اٹھ کر کے، ہم اس کی شکر گزاری کریں توبہ کی شکل میں، اس کے سامنے توبہ کریں کہ اللہ تیری نعمتیں کتنی ہیں. سیدنا جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ سے کسی نے فرمایا کہ حضرت حیا کی تعریف کیا ہے، حیا کس کو کہتے ہیں؟ حیا، جنید بغدادی فرماتے ہیں کہ اللہ کی نعمت کو یاد کرو اور اپنے گناہوں کو یاد کرو، ان دونوں کے بیچ میں دل کی جو کیفیت ہوتی ہے وہ حیا ہے. اللہ کی نعمت کو یاد کیا اور اس وقت میں اپنے گناہ کو کہا اچھا وہ نعمت اتنی دے رہا ہے اور میں بغاوت کتنی کر رہا ہوں، نماز نہیں پڑھتا میں، میں اس سے توبہ نہیں کرتا، میں اس سے معافی نہیں مانگتا، میں اس کا مقام نہیں سمجھا، ما قدر اللہ حق قدری، میں نے اپنے رب کے مقام کو ابھی تک نہیں جانا کہ وہ کتنا بڑا ہے. تو میرے بھائی یہ واقعہ جو یہ حواریین نے کہا تھا کہ ہمیں کھانا دے دو اور آسمان سے کھانا منگوا کر دو، ان کا منہ مانگا معجزہ انہوں نے مانگا اور منہ مانگی نعمت اللہ سے مانگی، اللہ نے فرمایا دیکھو تم ناشکری کرو گے تو پھر میرا عذاب بڑا سخت ہو. اس لیے ہم نعمتیں تو خوب مانگتے ہیں اللہ سے، تو پھر اس کی شکر گزاری کا بھی اہتمام کرنا چاہیے جتنا ہم سے ہو سکے. اللہ یہ نہیں کہتا ہے کہ تم اپنی ذات کھو ڈالو، اللہ یہ نہیں کہتا ہے کہ تم رات میں سوو مت، اللہ یہ نہیں کہتا ہے تم کاروبار نہ کرو، اللہ یہ نہیں کہتا ہے تجارت نہ کرو، اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتا ہے کہ تم ہنسو بولو مت، اللہ یہ نہیں کہتا ہے کہ تم دوستوں سے مت ملو، تم کھانا مت کھاؤ، کوئی بات نہیں. انہی چیزوں میں تم میرے شکر گزار بنو، انہی چیزوں کے اندر ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بنے تو صحت اللہ کی نعمت، اولاد اللہ کی نعمت، نیک بیوی اللہ کی نعمت، تندرستی اللہ کی نعمت، ہمارے کھانا ہضم ہو جانا اللہ کی نعمت، وقت پر استنجا کا ہو جانا اللہ کی نعمت، یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہے، ہمیں اس کی شکر گزاری کی ضرورت ہے، ورنہ پھر اللہ تعالیٰ کبھی ایسے حالات ڈال دیتے ہیں کہ علامان الحفیظ علامان الحفیظ. حضرت مولانا تقی صاحب عثمانی دامت برکاتون نے ایک واقعہ مختصر میں اشارہ کروں، حضرت نے لکھا ہے فرمایا ایک عورت میرے پاس آئی دعا کے لیے، اور اس نے آ کر یوں کہا کہ حضرت میرے شوہر کے لیے دعا فرمائے، اللہ نے بہت دے رکھا ہے، کپڑوں کی فیکٹریاں ہیں ہماری، تین یا چار بڑی بڑی فیکٹریاں ہیں جس میں خوب کپڑے بنتے ہیں، لیکن میرے شوہر کا حال یہ ہے کہ ڈاکٹروں نے یہ کہہ رکھا ہے کہ مونگ جو آتے ہیں کالے، وہ مونگ جو ہیں اس کو ابال کر، وہ بھی کھانا نہیں ہے، اس کو ابال کر اس کو نچوڑ کر صرف اس کا پانی صبح شام پینا ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی کھائیں گے تو اسی وقت خطرات موت کے ہیں. فرمایا میرا شوہر 3 سال سے اس پانی پر زندگی گزار رہا ہے. تب ہمیں اللہ کی نعمتوں کی قدر ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو مجھے کھانا اتارا تھا کتنی بڑی نعمت تھی، ہضم کروایا تھا کتنی بڑی نعمت تھی، واش روم میں جا رہا تھا کتنی بڑی نعمت تھی، اور میں نے اس وقت کوئی شکریہ اس کا ادا نہیں کیا. آج میں اس عالم میں پہنچ چکا ہوں کہ اب میں محتاج بن چکا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن کی ان آیات سے، ان واقعات سے، اس طرح کی باتوں سے، اللہ کی نعمتوں پر اللہ کی شکر گزاری کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ اشہد ان لا الہ الا اللہ.